بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں محمد رمضان اور آپ دیکھ رہے ہیں دیسی گہرائی یوٹیوب چینل۔ آج کل سردیوں کے موسم میں بکریاں زیادہ مر رہی ہیں، بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے، اور کافی دوستوں کے یہ کمنٹس آ رہے ہیں کہ ہم نے ہر علاج اپنی طرف سے کر لیا ہے، ہر تجربہ آزما لیا ہے، لیکن پھر بھی اس پہ کوئی روک تھام نہیں ہو رہی ہے۔ تو دوسرا یہ ہے کہ اس ٹاپک پہ کوئی ویڈیو اچھی سی بنا کر لگائیں تاکہ خاص کر فارمر ہیں ان کا فائدہ ہو جائے، جو پہلی دفعہ اس فیلڈ میں آئے ہیں اور وہ نقصان کا شکار ہو رہے ہیں۔ تو اس کے لیے میرے دوستوں بات یہ ہے کہ ایک تو میں نے یہ رجسٹر رکھ لیا ہے اس لیے کہ کوئی پوائنٹ مس نہ ہو۔ کوشش کروں گا کہ جو ضروری باتیں ہیں ٹو دی پوائنٹ آپ تک پہنچاؤں اور ان پر عمل کریں، اور بالخصوص جو پہلی دفعہ اس فیلڈ میں آ رہے ہیں وہ، کیونکہ یہ تقریباً ہر بندے کے ساتھ ہوتا ہے جو بھی پہلی دفعہ خاص کر گوڈ فارمنگ کی طرف آتا ہے، اس کے ساتھ یہ معاملات لازمی ہوتے ہیں۔ ہم خود جو آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں اتنی باتیں کرتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ ہم بھی اس نقصان سے جو ہے نا وہ نہیں بچ سکتے ہیں۔ اس لیے کوشش کریں کہ جو پوائنٹ میں آپ کو بتاؤں گا بکریوں کے آج کل مرنے کی وجوہات کیا ہو سکتی ہیں اور اس کی روک تھام کیا ہو سکتی ہے۔ تو سب سے پہلے کیا بات ہوتی ہے کہ جب کوئی نیا فارمر منڈی کا رخ کرتا ہے، اپنی فارمنگ سٹارٹ کرنے کے لیے جانور خریدتا ہے، تو اس وقت کیا ہوتا ہے کہ منڈی میں دو تین جو ہے نا وہ چیزیں ہوتی ہیں۔ ایک تو سب سے پہلے میں جو بات کروں گا وہ یہ بات کروں گا کہ جو لوگ اپنے چند پرافٹ کی خاطر اپنا ایمان جو ہے نا وہ ضائع کر دیتے ہیں، جو کاروباری لوگ ہوتے ہیں، ہر بندہ نہیں ہوتا ہے، بہت سارے جو ہے نا وہ اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں، ہر بندہ جو ہے نا وہ فراڈ یا دھوکہ دہی کا اس میں عنصر نہیں پایا جاتا ہے، لیکن زیادہ تر دیکھا گیا ہے کہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ جانور کا وزن بڑھانے کے لیے گاہک کو جو ہے نا وہ اپنے جانور کی طرف متوجہ کرنے کے لیے کیا کرتے ہیں کہ اس کو ضرورت سے زیادہ پانی پلاتے ہیں جب منڈی میں لاتے ہیں۔ تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ نمکیات بھی وہ شامل کرتے ہیں، کچھ مطلب ہے کہ یہ پھٹکڑی وغیرہ شامل کر کے پانی میں مکس کر کے پلاتے ہیں تاکہ وہ جو ہے نا صحیح اس کا پیٹ بھرا ہوا ہو۔ تو جو نیا بندہ ہے وہ دیکھتے ہوئے جو ہے نا وہ کیا کرتا ہے کہ اس جانور کو خرید لیتا ہے۔ تو وہ جانور جب اندر سے اس کا جو ہے نا نمک اور اس پھٹکڑی اور ضرورت سے زیادہ پلائے گئے پانی کی وجہ سے جانور جو ہے نا وہ اندر سے ختم ہو جاتا ہے، اور جب وہ اپنے ڈیرے پر یا فارم پر لاتا ہے تو آہستہ آہستہ جو بیماری اس کی بڑھنی شروع ہو جاتی ہے، تو یہاں تک نوبت آ جاتی ہے کہ آخر اس پر جو ہے نا وہ چھری پھیرنی پڑتی ہے۔ اور دوسرے نمبر پر یہ بات آتی ہے کہ وہ جانور جو وپاری منڈیوں میں لے کر آتے ہیں وہ کوئی پتہ نہیں ہے کس ڈیرے سے انہوں نے اٹھائے ہیں، کس ریوڑ سے اٹھائے ہیں، کس علاقے سے اٹھائے ہیں، اور جہاں سے انہوں نے وہ جانور خریدے ہیں ان کی ویکسین ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے، کیونکہ ویکسین بہت کم ہوتی ہے۔ جو اس طرح کے جانور منڈیوں میں آتے ہیں ان کی ویکسین نہیں ہوئی ہوتی ہے۔ ویکسین وہی لوگ کراتے ہیں کہ جنہوں نے اپنے فارم کو جو ہے نا وہ آگے بڑھانا ہوتا ہے۔ اس میں کیا ہوتا ہے کہ ویکسین نہیں ہوئی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے جو ہے نا وہ آگے خریدنے والا بندہ بھی جو ہے نا وہ خیال نہیں کرتا ہے، ویکسین نہیں کراتا ہے ٹائم پر، اور وہ جانور جو ہے نا وہ بیماری کا شکار ہو جاتا ہے۔ اور تیسری بات یہ ہوتی ہے کہ عموماً جو ہے نا وہ منڈیوں میں وہ جانور آتے ہیں کہ جو کسی ریوڑ میں بیمار ہو جاتے ہیں، تو ان لوگوں کی کوشش ہوتی ہے کہ چلو ان کو سیل کر دیتے ہیں، اس سے جو ہے نا زیادہ نقصان نہ اٹھائیں، اور کسی وپاری کے ہاتھوں وہ سیل کر دیتے ہیں۔ اور وپاری حضرات بھی اسی تاڑ میں ہوتے ہیں کہ کوئی جانور جو ہے نا بیمار ہو تو ہمیں سستے داموں مل جائے تاکہ ہم اس سے اچھا پرافٹ کما سکیں۔ تو اس طرح جو ہے نا کیا ہوتا ہے کہ تیسرے نمبر پہ جو بات آتی ہے کہ وہ جانور پہلے سے ہی بیمار آتا ہے منڈی میں، اور آگے جو ہے نا خریدنے والے گاہک کو جب وہ نیا ہو اس کو پتہ نہ ہو تو وہ خرید لے، تو پھر وہ اس کی بیماری دن بدن بڑھ جاتی ہے اور وہ موت کے منہ میں چلا جاتا ہے۔ اور چوتھا جو پوائنٹ ہے منڈیوں سے خریدے گئے جانور کے متعلق وہ یہ ہے کہ جو جانور صحت مند منڈی میں آتے ہیں تو اس وقت کیا ہوتا ہے کہ کچھ جانوروں کی یہ بیماریاں ایسی ہوتی ہیں کہ ایک جانور سے دوسرے کو لگ جاتی ہیں، جس طرح انسانوں میں چھوت کی بیماری ہوتی ہے، اسی طرح جانوروں کا بھی یہی مسئلہ ہوتا ہے
تو جو جانور صحت مند بھی آتے ہیں، جب کیا ہوتا ہے کہ بیمار جانور بھی اسی منڈی میں موجود ہوتے ہیں تو ان سے وہ بیماری ان کے ساتھ جو ہے نا وہ منتقل ہو جاتی ہے۔ جب آپ فارم پر لاتے ہیں تو وہ بیماری دور نکل جاتی ہے، اس طرح باقی بھی آپ کے جانور جو ہے نا وہ ڈسٹرب ہو جاتے ہیں۔ اس سے اگلا پوائنٹ جو ہے، جو بکریوں کی یا جانوروں کی موت کا سبب بنتا ہے، وہ کیا ہوتا ہے کہ آج کل سردی کے موسم میں سردی کا لگ جانا۔ سردی کا اگر خاطر خواہ بندوبست نہ ہو، بارشوں میں جو ہے نا وہ چھت ٹپک رہی ہو یا تیز ہوائیں چلتی ہیں، برف پڑتی ہے، کورے پڑتے ہیں، تو اس میں یہ ہے کہ اگر آپ کا جو رہائش کا بندوبست ہے وہ پراپر صحیح نہیں ہے، جانور جو ہے نا وہ رات کو ٹھنڈے ہو جاتے ہیں، دن کو بھی جو ہے نا وہ دھوپ کم نکلتی ہے، اس طرح جو ہے نا وہ سردی ان کے اندر جو ہے نا وہ رچ بس جاتی ہے، اور جس کی وجہ سے وہ جانور ٹھنڈا ہو کر جو ہے نا وہ ایکسپائر ہو جاتے ہیں۔ اگلا پوائنٹ کہ موسم کے لحاظ سے خوراک نہ کھلانا، تو اس میں یہ ہے کہ ابھی دیکھیں کہ سردیوں کا موسم چل رہا ہے، جیسے سردیوں میں جو ہے نا وہ خشک اور گرم خوراک کھلانی چاہیے تاکہ جانور کے جو نا اندر جو ہے وہ سردی جو ہے نا وہ اثر نہ کر سکے، اس کو طاقت بھی دے اور سردی کا بھی توڑ ہو۔ ایسی خوراک جو ہے نا وہ موسم کے لحاظ سے کھلانی چاہیے، جو کہ ہم لوگ جب اس چیز کا خیال نہیں رکھتے ہیں، خوراک کا خیال نہیں رکھتے ہیں، موسم کی مناسبت سے جو ہے نا وہ ان کو خوراک نہ کھلانے سے بھی جانور جو ہے نا وہ کمزور ہو جاتا ہے، اور کمزور ہوتے ہوتے وہ جو ہے نا کمزوری اس کی موت کا سبب بن جاتی ہے۔ اور اگلا جو پوائنٹ، اگر خدا نخواستہ آپ کے جانور جو پہلے سے آپ نے رکھے ہوئے ہیں، جو نئے نہیں ابھی خریدے ہیں لیکن پہلے سے جو رکھے ہوئے ہیں، ان میں جو ہے نا وہ آپ کی جو ہے نا وہ موت واقع ہو رہی ہے، تو اس کا سبب یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی جانور آپ کے فارم کا، اپنے ڈیرے کا جانور بیمار ہوتا ہے اور وہ باقی جانوروں سے الگ نہ کرنا فوری طور پر، تو کیا ہوتا ہے کہ وہ آہستہ آہستہ بیماری باقی جانوروں میں بھی منتقل ہو جاتی ہے، اور اس طرح جو ہے نا وہ پورے کا پورا جو ہے نا فارم وہ بیماری کی لپیٹ میں آ جاتا ہے، اور اس طرح جو ہے نا وہ گٹھی اموات واقع ہوتی ہیں۔ اس کے بعد کمرے یا شیڈ کی پراپر صفائی کا نہ ہونا، اور اس میں وینٹیلیشن کا سسٹم نہ ہونا۔ ایک تو یہ ہوتا ہے کہ زیادہ جانور جس ڈیرے پر ہوتے ہیں، ملازم کم ہوتے ہیں، یا بندہ خود جو ہے نا وہ اتنا ٹائم نہیں دے پاتا ہے، پراپر جو ہے نا صفائی کا نہ ہونا، جس کی وجہ سے جو ہے نا وہ ان جانوروں کو بیماریاں لگ جاتی ہیں گندگی کی وجہ سے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ جب جانور رات کو اکٹھے بیٹھتے ہیں تو ان کے جب جگالی کرتے ہیں، سانس لیتے ہیں، ایک گیس پیدا ہوتی ہے، تو اس گیس کی نکاسی کا اگر بندوبست نہیں ہے، وینٹیلیشن کا سسٹم نہیں ہے، اس کمرے کے بالکل آپ نے بند کر دیا ہے، ہوا کا گزر نہیں ہو رہا ہے، تو اس وقت اس گیس کی وجہ سے بھی وہ جانور بیمار ہو جاتے ہیں، اور کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ وہ گیس چڑھنے کی وجہ سے جانور کی فوراً جو ہے نا وہ موت واقع ہو جاتی ہے۔ چھٹی اور آخری جو وجہ ہے اس جانور کو مرنے کی، وہ ویکسین اور ڈیوارمنگ کا ٹائم پر نہ کرانا۔ جو لوگ فارمنگ کر رہے ہیں بڑے لیول پر، انہوں نے تو پراپر اپنا ڈاکٹر ساتھ رکھا ہوتا ہے، وہ تو ڈیلے نہیں برتتے ہیں، لیکن عموماً جو نئے لوگ ہوتے ہیں یا جو جانور کم ہوتے ہیں ڈیروں پر، اور دوسرے نمبر پر کیا کہ یہ ریبڈ ہوتے ہیں، یہ تقریباً سالوں سال جو ہے نا وہ ویکسین نہیں کراتے ہیں۔ ویکسین اس لیے ہوتی ہے کہ جن بیماریوں کا کوئی علاج نہ ہو، اس کی وقت سے پہلے جو ہے نا وہ احتیاطی طور پر ویکسین کرا دی جاتی ہے تاکہ اس کو بیماری نہ لگے۔ تو ویکسین کا نہ کرانا یہ بھی ایک بہت بڑی جو ہے نا غفلت ہے، اور اس سے جو ہے نا وہ جانور نقصان ہو جاتے ہیں۔ اگر ویکسین نہ ہوئی ہو تو بیماریاں ان پر حملہ آور ہوتی ہیں، اور جب بیماری حملہ آور ہو جاتی ہے تو اس وقت پھر اس کا کوئی علاج نہیں ملتا ہے۔ اور دوسرا جو ہے ڈیوارمنگ، ان کی اندرونی اور بیرونی، وہ جو ہے نا موسم کے لحاظ سے اس کا نہ کرانا، جس کی وجہ سے جو ہے نا وہ اس کے اندر پیٹ کے اندر کیڑے پڑ جاتے ہیں، ان کی جلد خراب ہو جاتی ہے، اس طرح جو ہے نا وہ جو جانور ہے وہ بیماری کی لپیٹ میں آ جاتا ہے، اور یہ نقصان بہت بڑے نقصان کی طرف چلا جاتا ہے۔ تو یہ تھیں اس کی وجوہات جو بکریوں کی بیماری اور موت کا سبب جو بنتی ہیں۔ تو آگے چل کے ویڈیو تھوڑی لمبی ہو جائے گی، لیکن یہ ہے کہ میں اس کے جو ہے نا وہ آپ کو احتیاط بتا دیتا ہوں
کہ اس صورت میں ان چیزوں سے بچنے کے لیے آپ کو کیا کرنا چاہیے۔ سب سے پہلے یہ ہے کہ منڈی سے جب آپ خریداری کے لیے جاتے ہیں، پہلی بات تو یہ منڈیوں سے جا کر خریداری کرنی نہیں چاہیے کہ جو بندہ ایک گوٹ فارمنگ، ہاں ہوتا ہے کہ بعض اوقات ہوتا ہے قربانی والے جانور بندہ خریدتا ہے 2-3 دن پہلے خرید لیتا ہے، یا اور کوئی ایمرجنسی گھر کی ضرورت کے لیے جو ہے نا وہ، یا قصائی حضرات جو ہے نا وہ گوشت کے لیے خریدتے ہیں منڈیوں میں لین دین، تو ان کا اتنا مسئلہ نہیں ہوتا ہے، وہ جانور انہوں نے ویسے بھی ذبح کرنا ہوتا ہے۔ لیکن جو میرے بھائی نئی فارمنگ شروع کرنا چاہتے ہیں ان کو میں یہی مشورہ دوں گا کہ آپ کسی فارم والے سے، کسی ڈیرے والے سے بات کریں اور ڈائریکٹ کسی کے جو ہے نا وہ ڈیرے سے مال اٹھائیں، تو اس میں یہ ہے کہ تسلی ہوتی ہے، ایک تو بندے کو پتہ ہوتا ہے کہ اس نے ویکسین کرائی ہے یا نہیں کروائی ہے، اس چیز کا بندے کو علم ہو جاتا ہے، پتہ چل جاتا ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ اس کی خوراک کے متعلق آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ کس خوراک پر پڑ رہی ہیں۔ تو کوشش پہلے یہی کریں کہ کسی کے گھر سے، ڈیرے سے وہ جانور خریدیں، بے شک ایک ایک دو دو کر کے جانور آپ خرید لیں، لیکن گھر سے جو جانور خریدیں گے ان میں تسلی ہوگی، کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ دوسرے نمبر پر یہ ہے کہ اگر خواہ مخواہ آپ نے منڈی سے خریدنا ہی ہے تو اس میں آپ نے یہ کوشش کریں کہ صبح فرسٹ ٹائم جو ہے وہ سورج نکلنے سے پہلے منڈی میں پہنچ جائیں، اور منڈی کے اندر جانے کے بجائے جو ہے نا وہ آپ منڈی سے باہر کھڑے ہوں۔ جو لوگ گھروں سے یا ڈیروں سے خود بذات خود جو جانور مالکان جو ہے نا وہ جانور بیچنے کے لیے، سیل کرنے کے لیے لاتے ہیں، ان سے کوشش کریں کہ جانور خریدیں، کسی بیپاری یا کاروباری بندے سے جو ہے نا وہ جانور نہ خریدیں، تاکہ یہ ایک جو ہے جو بات ہم نے پہلے کی تھی کہ پانی پلاتے ہیں، اس طرح کی چیزیں پلا کے ان کا وزن بڑھاتے ہیں، تو ان لوگوں کے ہتھے نہ چڑھیں۔ تو اس میں یہ روک تھام ہو سکتی ہے کہ آپ جو ہے نا وہ ڈائریکٹ کسی ذمہ دار سے اگر خریدیں گے منڈی سے بھی، تو تب بھی اس بیماری سے یا اس مسئلے سے آپ بچ سکتے ہیں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ چیک کرنے کا طریقہ جو آپ نے دیکھنا ہے کہ جو بھی جانور خریدنا ہے، ایک تو ظاہری طور پر تو چلو آپ دیکھ لیں گے کہ وہ کمزور تو نہیں ہے، کوئی ڈھیلا تو نہیں ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ بعض جو ہے نا جانور ہوتے ہیں سردی کے مارے بالکل سکڑ کر جو ہے نا کلوز ہوئے ہوتے ہیں، ان جانوروں کا دیکھ لیں کہ اس طرح کا جانور نہ دیکھیں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ لوز موشن دیکھیں کہ کسی جانور کو تو نہیں لگے ہوئے ہیں، کوئی کھانسی تو نہیں کر رہا ہے۔ جو چیزیں ہوتی ہیں یہ بیماریوں کی علامات ہوتی ہیں۔ ایک جانور جو ہے نا وہ کھانسی کر رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اس کو بیماری لگ چکی ہے، اس طرح کا جانور نہ خریدیں۔ پھر ایک جانور کو لوز موشن لگے ہوئے ہیں، آپ اس کو چیک کر سکتے ہیں، اس طرح کی جو ہے نا چیزیں دیکھ کر پھر جانور خریدیں۔ اگر آپ منڈی سے جانور خریدتے ہیں، وہ خرید کر گھر لے آتے ہیں جب، تو سب سے پہلے جو آپ کا کام ہونا چاہیے وہ اس کو ویکسین کرانی، کیونکہ پہلے میں بتا چکا ہوں کہ ان جانوروں کا کوئی تسلی نہیں ہوتی ہے کہ ان کی ویکسین پہلے سے ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے، اور زیادہ تر 99% ایسے جانور منڈی میں آتے ہیں جن کی ویکسین نہیں ہوئی ہوتی ہے۔ اس لیے آپ کوشش کریں کہ جو ہی جانور جو ہے نا 2 خریدیں، 4 خریدیں، 10 خریدیں، جتنے بھی خریدتے ہیں گھر لا کر ان کی جو ہے نا ویکسین کروا لیں۔ جو منڈی سے آپ نئے جانور خرید کر لاتے ہیں، منڈی سے لاتے ہیں یا کسی ڈیرے سے بھی لاتے ہیں، جو بھی جانور آپ اپنے ڈیرے پہ لاتے ہیں اس کو ہفتہ 10 دن جو ہے نا اپنے پہلے والے جانوروں سے الگ رکھیں، ان کے ساتھ اس کو کبھی بھی نہ رکھیں۔ ہو سکتا ہے کہ وہ کسی نہ کسی بیماری کی لپیٹ میں آیا ہوا ہو، اور آپ کے جو پہلے سے موجود جانور ہیں آپ کے ڈیرے پر وہ بیماری ان میں بھی نہ منتقل ہو جائے۔ اس لیے جو ہے نا ان جانوروں کو ہفتہ 10 دن جو ہے نا وہ آپ الگ رکھیں۔ جب آپ کو تسلی ہو جائے کہ جانور ٹھیک ہیں، صحت مند ہے، تو اس وقت بے شک آپ ان کو گٹھا کر دیں۔ اور اگلی جو احتیاط ہے وہ یہ ہے کہ آج کل سردیوں میں جانوروں کو کھولنے اور شام کو بند کرنے کے اوقات ایک ٹائم ٹیبل بنائیں، اس ٹائم پر کہ جیسے جیسے آپ کے علاقے ہیں، کیونکہ کچھ علاقے ایسے ہیں جن میں دھوپ جو ہے نا وہ دیر سے لگتی ہے صبح، کیونکہ پہاڑی علاقوں میں عموماً ایسے ہوتا ہے، تو جہاں پہ آپ دھوپ کے حساب سے اس کا ٹائم ٹیبل بنا لیں اپنے علاقے کے حساب سے، کہ جب تک دھوپ اچھی طرح نہ نکل آئے اس وقت تک جانور جو ہے نا وہ اپنے کمرے سے یا شیڈ سے باہر نہ نکالیں۔ اور شام کو بھی کوشش کریں کہ جیسے ہی جو ہے شام کو سردی پڑنی شروع ہو جاتی ہے، تیز ہوائیں چلنی شروع ہو جاتی ہیں، تو مطلب یہ ہے کہ سردی بڑھنے سے پہلے پہلے ان کو اپنے شیڈ کے اندر بند کر دیں۔
یہ ایک اپنے علاقے کے حساب سے اپنا ٹائم ٹیبل بنا لیں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ پانی جو ہے نا وہ سردیوں میں کبھی بھی ٹھنڈا پانی نہ پلائیں، دوپہر کے وقت پانی پلائیں اور گرم پانی پلائیں جانور، تاکہ وہ جو ہے نا وہ سردی کی وجہ سے جو ہے نا وہ جانور ضائع نہ ہو۔ اور اگلی احتیاط یہ ہے کہ سردیوں میں خوراک کے حوالے سے کہ سردیوں میں جو آپ جانوروں کو خوراک کھلاتے ہیں اس کا کوشش کریں کہ سبز چارے کا کم استعمال کریں، خشک اور جو گرم خوراک جو ہے نا وہ جانوروں کو استعمال کریں۔ ابھی جو ہے نا یہاں پہ میں خوراک یا جو ہے نا وہ دانہ ونڈے کی ڈیٹیل سے بتلانا شروع کروں تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ چینل پر کافی ساری ویڈیو پڑی ہوئی ہیں، باقی بھائیوں کی بھی ویڈیو ہیں، آپ ادھر سے دیکھ سکتے ہیں کہ سردیوں میں کون سی خوراک جو ہے نا وہ بہتر رہتی ہے۔ اگر آپ کے شیڈ پہ کوئی اپنے فارم کا پہلے سے موجود جانوروں میں سے کوئی جانور بیمار ہو جاتا ہے تو اس کو فوری طور پر جو ہے نا باقی جانوروں سے الگ کر دیں، تاکہ اس سے جو ہے نا بیماری آپ کے دوسرے جانوروں میں نہ لگ جائے۔ اور عموماً ایسے ہی ہوتا ہے کہ بندے کیئر نہیں کرتے ہیں، جب ایک جانور بیمار ہوتا ہے اس کی ٹریٹمنٹ تو وہ کرواتا ہے، لیکن یہ ہے کہ جانوروں سے الگ نہیں کرتا ہے، جس کی وجہ سے وہ جانور تو ہو سکتا ہے ٹھیک ہو جائے، اس سے جو ہے نا وہ 2-3 جانور اور جو ہے نا بیمار ہو جائیں۔ تو اس لیے جو ہے نا کوشش کریں، جو ہی آپ دیکھتے ہیں آپ کو کنفرم ہو جاتا ہے کہ یہ جانور میرا بیمار ہو چکا ہے تو اس کو فوری طور پر باقی جانوروں سے الگ کر دیں۔ کمرے کی صفائی اور وینٹیلیشن سسٹم کا میں پہلے بتا چکا ہوں وجوہات میں بھی، اس میں کوشش کریں کہ آپ کا جو بھی کمرہ ہو جہاں پہ آپ نے جانور رکھے ہوئے ہیں ڈیلی بیس پر اس کی صفائی کریں، بے شک ملازم سے کروائیں، خود کریں، لیکن ڈیلی بیس پر جو ہے نا جب جانور صبح کھل جاتے ہیں نکل جاتے ہیں تو ان کی پراپر جو ہے نا صفائی ہو۔ ہفتے میں ایک دن جو ہے نا وہ وہاں کیڑے مار سپرے یا چونے کا چھڑکاؤ لازمی کریں، اس جگہ کو صاف ستھرا رکھیں، کوشش کریں کہ ان کو رات کو سردیوں کے بیٹھنے کے لیے نیچے جو ہے نا وہ بنڈے وغیرہ وہ بنا کے لکڑی کے وہ رکھ دیں، تاکہ وہ رات کو جب وہ پیشاب وغیرہ کرتی ہیں تو وہ ان بنڈوں سے نیچے گر جائے اور وہ خشک جگہ پر بیٹھی رہیں۔ تو صفائی کا اس طرح خیال رکھیں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ وینٹیلیشن سسٹم، آپ کا کمرہ جس جگہ پہ بھی ہے، جس لوکیشن پہ بھی ہے، چھت کے ساتھ نیچے جو ہے نا وہ برابر جو ہے نا روشن دان دور رکھ دیں، تو اس طرح جو ہے نا اس کا وینٹیلیشن کا سسٹم کریں۔ وہ ویکسین کے اور ڈیورمنگ کے متعلق میں پہلے بتا چکا ہوں، اس کا جو ہے نا وہ آپ بالکل سستی نہ برتا کریں۔ جب بھی ویکسین آپ دیکھتے ہیں کہ ابھی ویکسین میرے جانوروں کو سال 6 مہینے ہو گئے ہیں، جس ویکسین کا جو عرصہ ہے دورانیہ ہے وہ آپ جو ہے نا وہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں، تو اس کے حساب سے جو ہے نا وہ آپ ویکسین میں غفلت نہ برتیں، جب بھی ٹائم ہوتا ہے آپ جو ہے نا وہ ویکسین ان کو کروائیں۔ اور اسی طرح ڈیوارمنگ، اندرونی اور بیرونی ڈیوارمنگ وہ بھی وقت پر کروائیں۔ جو آخری پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جب بھی آپ کا جانور بیمار ہو جاتا ہے اس وقت تو آپ ڈاکٹر صاحبان کو بلا لیتے ہیں، ان سے مشورہ کر لیتے ہیں، لیکن میں آپ کو یہ مشورہ دوں گا کہ کسی مستند ڈاکٹر سے، آج کل تو بہت زیادہ جو ہے نا وہ مجھ جیسے بھی بیٹھے ہوئے آپ کو نسخے بتا رہے ہیں، اور بھی میرے کئی بھائی ہیں، لیکن آپ کوشش کریں کہ جو آپ کے علاقے میں مستند ڈاکٹر ہے جس نے پراپر ویٹرنری کا کورس کیا ہوا ہے اور اچھا تجربہ کار بندہ ہے، کوشش کریں کہ اس سے آپ جو ہے نا وہ جانوروں کو ہر مہینے ان کا معائنہ کرائیں، چیک اپ کروائیں، تاکہ کوئی بیماری اگر ہو بھی تو وہ آپ کو بتا سکے اور وقت پہ اس کی ٹریٹمنٹ ہو سکے۔ اور جب بیماری ہاتھ سے نکل جاتی ہے پھر یہ ہے کہ ہم ان ڈاکٹروں یا جو ہے نا وہ دیسی نسخے جات بتانے والوں کے ساتھ رابطہ کرتے ہیں کہ جو وہی بات آ جاتی ہے کہ نیم حکیم خطرہ جان والی بات آ جاتی ہے۔ تو اس لیے جو ہے نا وہ کوشش کریں کہ اگر آپ نے جانور رکھے ہوئے ہیں، اتنا مہنگے جانور رکھے ہوئے ہیں، اتنا خرچہ کیا ہوا ہے، اچھی جو ہے ان کی نشو و نما کے لیے، ان کو بیماریوں سے بچانے کے لیے کسی مستند ڈاکٹر سے رابطہ کیا کریں اور اس سے ہر مہینے جو ہے نا وہ چیک اپ لازمی کروایا کریں۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ کافی ساری باتیں ہیں ان کی بکریوں کی موت کے متعلق، جو ان کی بیماریاں بڑھنے کی وجوہات بن سکتی ہیں، کوشش کی ہے اپنی طرف سے کہ ساری آپ کی گوش گزار کر دوں، اور ان پہ جو احتیاطیں ہیں وہ احتیاطیں اگر آپ اپنا لیں تو میرا خیال میں اس جو میں نے باتیں آپ کو بتائی ہیں ان پر عمل کرتے ہوئے آپ 80 سے 90% جو ہے نا وہ نقصان سے بچ سکتے ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک اللہ حافظ۔ اور حسب دستور یہ ریکویسٹ کرتا چلوں کہ ابھی
تک اگر جن دوستوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا ہے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچتی رہے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔